السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم بیک ٹو مائی بلاگ چینل مری وال. تو صبح کے 8:30 بج رہے ہیں, آفس جانے کا ٹائم ہے, آفس جا رہا ہوں. کراچی میں کل خوب بارش ہوئی ہے, یہ حالات ہیں. ہم اپنے علاقے میں جب گلیوں میں بارش کا پانی دیکھتے ہیں تو مطلب خوش ناخوش ہوتے ہیں کہ یار ہر جگہ گندگی ہے, پانی کھڑا ہوا ہے. لیکن کراچی میں بھی روڈوں پہ کہیں کہیں پانی کھڑا ہوتا ہے. اور آگے کے حالات آپ کو آگے دکھاتے ہیں, تو چلیں ہمارے ساتھ. کراچی میں بارش کے بعد ایک مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے کہ دھول مٹی روڈوں پہ آ جاتی ہے, کیونکہ یہاں کے جو گٹر ہیں وہ روڈ کے نیچے ہیں, اور اس وجہ سے روڈ پہ کچرا بھی بہت زیادہ ہو جاتا ہے. اور دوسرا کچرے کے ساتھ ساتھ ظاہری سی بات ہے, جب بارش چل رہی ہے تو مٹی بھی ہوگی, اور مٹی اڑتی ہے, آنکھوں میں آتی ہے, کپڑے خراب کرتی ہے. آفس ہے نرسری. سگنل بند ہے, تقریباً 1 منٹ اور لگے گا. کیا کریں, انتظار کرنا پڑے گا. آگے بھی پانی, اگر وہاں سے بھی جاتا ہوں تو وہاں پہ بھی یہ پورا پانی سے بھرا ہوا ہے. آپ دیکھیں یہ سارا پانی ہے. یہاں پہ رش زیادہ ہونے کی وجہ سے آپ کو گاڑی اپنی بھی احتیاط سے چلانی پڑتی ہے, دوسرا تو احتیاط کرتا نہیں ہے, سپس کر کے گزرتا ہے, سارے کپڑے آپ کے خراب کر دیتا ہے.
हम द्रावण कलान में बारिश के पानी से थोड़े तंग थे। इधर भी यही यार, यहाँ रोड पे काम चल रहा है इस वजह से मैं तो यहाँ, चलो यहाँ से चला जाए। आगे बाइक वाले जा रहे हैं और वो सारी मिट्टी उड़ा रहे हैं, वो सीधा मुंह पे आ रही है। पार्क वाले रास्ते से पानी हर जगह, बाइक की नॉर्मल स्पीड जो है वो 40 से 50 के दरमियान है, ज़्यादा भी भगाते हैं मोटरसाइकिल, लेकिन कराची है, रश बहुत ज़्यादा होता है तो इतनी हाई स्पीड से नहीं भगा सकते जैसे हम अपने गांव में बाइक चलाते हैं। गली के बच्चे जो हैं वो मेरे साथ बाइक पे नहीं बैठते थे क्योंकि मैं बाइक बहुत तेज़ चलाता था। कुछ यूँ हैं, जहाँ पे मेरी पार्किंग होती है वहाँ पे भी ये हालात है हमारे गाँव। सही है, सही है।